السلام علیکم امید آپ خیریت سے خوش باش ہوں گے تو میں آیا ہوں فہد بھائی کے پاس آغا سراج گراؤنڈ فلور پہ ڈبل اے برادرز شاپ کا نام ہے اور میں نے یہاں پر پہلے ابھی کچھ دیر پہلے گرافک کارڈ کا ویڈیو بنایا تھا وہ اس سے پہلے آئے گا اگر آپ کو وہ دیکھنا ہے تو آپ وہ دیکھنا کیونکہ آپ پر کمنٹس میں کہتے ہو کہ گرافک کارڈ کا ویڈیو آپ گرافک کارڈ کے بارے میں بات نہیں کی تو وہ اس ویڈیو میں صرف گرافک کارڈ کے بارے میں ہم نے بات کی ہے اور اس ویڈیو میں ہم کچھ یہ گیمنگ ایسیسریز کے بارے میں بات کریں گے جیسے کی بورڈ وغیرہ ماؤس وغیرہ تو ان کے بارے میں ابھی آپ کو بتائیں گے ان کے فیچرز تھوڑے بتائیں گے اور پرائز وغیرہ بتائیں گے آپ فہد بھائی گیمنگ کی بورڈ وغیرہ جو ہیں یہ آج کل اکثر گیمرز ہوتے ہیں جن کی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے مکینیکل کی بورڈ جو بولتے ہیں بیسکلی وہ جو ہے مطلب اس کا رسپانس ٹائم تھوڑا زیادہ ہوتا ہے کسٹمر جو ہے اس چیز کو زیادہ پسند کرتا ہے تھوڑا فاسٹ ہوتا ہے وہ بہ نسبت آپ کے نارمل جو ایک کی بورڈ آتا ہے اس کی نسبت اس میں پھر مختلف کمپنیز ہیں مختلف ورائٹیز ہیں کلرز ہیں لائٹننگ وغیرہ ہے پھر مکینیکل سوئچز آتے ہیں مختلف کوالٹیز کی اس میں پھر ایسے ہے کہ وہ پھر اسی حساب سے سوئچز کے حساب سے اس کا پرائز ویری کرتا ہے وہ آپ کا 2000-3000 میں مکینیکل کی بورڈ ملتا ہے ایسے کی بورڈز ہیں جو آپ کو 30000-35000 روپئے میں ملتے ہیں جو ہر بندہ ہے جس کو جتنا شوق ہے وہ اتنی زیادہ اس میں جو ہے ایکسپینس کرتا ہے باقی اس کے علاوہ گیمنگ ہیڈ فونز ہیں گیمنگ ماؤسز ہیں ان کے جو ہے ڈی پی آئی وغیرہ اسپیڈ کے حساب سے وہ ہر بندہ جو ہے کسی کے پھر کسی کو چھوٹے ماؤس چاہیے ہوتے ہیں کسی کو بڑے ماؤس چاہیے ہوتے ہیں تو وہ جو ہے پھر اسی حساب سے مختلف ورائٹیز ہیں مختلف کمپنیز ہیں جس میں کمپنی جو ہے آپ کو سائزز وغیرہ دیتا ہے ڈی پی آئی وغیرہ دیتا ہے وہ پھر ہر بندہ اپنے پسند کے حساب سے لیتا ہے اس کے علاوہ جو ہے یہ ریڈ ڈریگن کے مائک وغیرہ آتے ہیں یہ بہت اچھے مائکس ہیں جس میں آپ مطلب ریکارڈنگ وغیرہ کرتے ہیں اسٹریمنگ کے لیے لوگ یوز کرتے ہیں زیادہ تر باقی جو ہے آپ کے گیمنگ ہیڈ فونز ہو گئے اس میں بھی جو ہے پھر وہ ہر بندہ کمفرٹیبلٹی کے حساب سے جو ہے جتنا اس کا کمفرٹ لیول زیادہ ہوتا ہے جو اس کو سوٹ کرتا ہے وہ اسی حساب سے جو ہے اس میں چیز کرتا ہے باقی ہاں اس کے علاوہ جو ہے یہ گیمنگ گیئرز وغیرہ ہیں جی یہ تو پھر ایسے لوگ ہیں جو مطلب کچھ زیادہ ہی جن کو شوق ہوتا ہے وہ پرچیز کرتے ہیں یہ پی سی کے ساتھ بھی لگتا ہے اور یہ پی سی کے ساتھ بھی لگتا ہے آپ کا پلے اسٹیشن کے ساتھ بھی لگتا ہے ہاں جی ٹھیک ہے تو ون بائی ون آپ سے کچھ ریٹس پوچھیں گے آپ اس کا کچھ بتا دیں یہ کی بورڈ ہے بلڈی کا یہ مطلب فل مکینیکل کی بورڈ نہیں ہے اس میں سکس کیز مکینیکل کی بورڈ ہے یہ تقریباً آپ کو جو ہے مطلب یہاں پہ کسٹمر کو ہم 3400-3500 کا سیل کرتے ہیں باقی اس کے علاوہ جو ہے یہ ٹی ڈیگر کا ہے 3000-3500-8500 مطلب مختلف پرائسز ہیں وہ ماڈلس کے حساب سے یہ ٹی ڈیگر کا ہے ٹی ڈیگر کمپنی ہے ریڈ ڈریگن کمپنی کے پڑے ہوئے ہیں میرے پاس اس کا ریٹ آپ نے کیا بتایا یہ والا 3500 روپے کا یہ بھی ہاں جی ٹی ڈیگر کا اس کے بارے میں یہ بھی نان میکینیکل کی بورڈ ہے لائٹننگ وغیرہ ہے اس میں مطلب وہ جو صرف شوق کے لیے یوز کرتے ہیں وہ پھر یہ اس طرح کی بورڈ جو زیادہ مہنگا بھی نہیں ہو اور سستا بھی پڑے ان کو مطلب لائٹس وغیرہ بھی ہوں شوق بھی ان کا پورا ہوتا ہے یہ پھر جو ہے مڈ رینج میں آتے ہیں یہ 4000-4500 روپئے اس کی پرائس چل رہی ہے اس ماؤس کا مجھے بتا دیا یہ ریڈ ڈریگن کا ماؤس ہے بیسکلی مطلب ڈی پی آئی وغیرہ اس کی جو ہے 4400 ڈی پی آئی آئی تھنک کا اور اس کے علاوہ جو ہے آر جی بی لائٹنگ وغیرہ تھوڑی بہت ہے سیٹنگز جو ہیں اس میں اپنی دی ہوئی ہے کمپنی وہ سافٹ ویئر آپ انسٹال کرتے ہیں اسی حساب سے سیٹنگ وغیرہ کرتے ہیں اس کی پرائز یہ 3500 روپئے کا ہے ریڈ ڈریگن کا یہ مائک ہے 9500 روپئے کا ہے بلیزر اس میں کافی ماڈلز آتے ہیں ابھی فی الحال اسٹاک تھوڑا لمیٹیڈ ہے یہ ابھی انشاءاللہ کمنگ ویک میں جو ہے اس کا اسٹاک پورا ہوگا تو اس میں اور بھی ماڈلز ہیں اس کے مائک کے 7500-8000 اس رینج میں ہیں ریڈ ڈریگن کے یہ ہیڈ فون یہ بلڈی کا ہے M660 یہ 6500 روپے کا ہے اس کے علاوہ جو ہے ریڈ ڈریگن میں کم رینج میں بھی ہیڈ فونز ہیں اس میں یہ والا ماڈل جو ہے یہ 3000 کا ہے یہ والا ماڈل جو ہے اس کا G660 ہے یہ 5500 روپے کا ہے یہ ٹی ڈیگر کا ہے یہ بھی 4500 روپے کا ہیڈ فون ہے وہ پھر جو ہے وہی میں نے آپ بتایا نا اپنے کمفرٹ لیول کے حساب سے کسٹمر سائز اس کا دیکھتا ہے جو اس کے سر پہ صحیح بیٹھتا ہے اسی حساب سے پھر وہ بجٹ اپنا دیکھتا ہے بالکل اور اس کے بارے میں بتا دیں یہ بھی ریڈ ڈریگن کا ہی ماؤس ہے یہ 3000 کا ہے 3000 ہاں جی اچھا اور اس کی ڈی پی آئی وغیرہ ڈی پی آئی وغیرہ تو اس میں وہ مینشن ہوتے ہیں یہ بھی 12400 ڈی پی آئی میں ہاں جی آر جی بی لائٹس وغیرہ ہیں باقی سیٹنگ تو ہر
بندہ جو ہے اپنے حساب سے اس میں سافٹ ویئر ہوتے ہیں اسی حساب سے سیٹنگ وغیرہ کرتا ہے ان چیزوں کی. وہاں پر بھی کچھ ہاں جی وہ لوجیٹیک کے اور وہ ماؤس وغیرہ ہیں لوجیٹیک کے گیمنگ گیئر ہیں. وہ 12,000 روپے کا ہے. ہاں جی ڈرائیونگ فور شفٹر اس کے ساتھ جو ہے ماؤس ہے وہ G502 9,500 روپے کا ہے. اس کے ساتھ ہے G302 ہے 4,600 روپے کا ہے ماؤس. یہ ڈرائیونگ فورس جو ہے G29 یہ بیسکلی گیمنگ آپ کا ہینڈل اور اس میں جو ہے آپ کا ایکسلیٹر وغیرہ ہے یہ 46,000 کا ہے. 46,000 تو باقی اگر مجھے کچھ رہ گیا کیونکہ ہم نے ساری چیزیں تو یہ ماشاء اللہ اسٹاک اتنا ہوتا ہے یہ کہ وہ بندہ جو ہے خود کنفیوز ہو جاتا ہے پورا کرنے میں. لاسٹ بھی آپ نے ویڈیو بنائی تھی اس میں کچھ گرافک کارڈ اور یہ ایسیسریز وغیرہ رہ گئے تھے تو آلموسٹ مطلب یہی آئٹمز ہیں. اگر کوئی گیمنگ سے ریلیٹڈ ہو گیا اور آپ کا آفس سے ریلیٹڈ ہر آئٹم یہاں پہ اویلیبل ہوتا ہے وہ جو کانٹیکٹ کرنا چاہے وہ پھر مطلب ہر بندے کی اپنی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے کہ یار مجھے یہ چیز چاہیے. نیو لیپ ٹاپس وغیرہ ہوتے ہیں وہ پھر کسٹمر کو ان شاء اللہ گائڈ کر دیا ریکوائرمنٹ اور کانٹیکٹ کرنے کے لیے آپ کانٹیکٹ تو میرا بیسکلی وہ پھر آپ اپنے پیج پہ. ہاں جی بالکل پیج جو ہے میرا وہ ڈبل اے بردرس کے نام سے ہے. فیس بک کا آئی ڈی میری جو ہے فہد خان کے نام سے اوپن آئی ڈی ہے وہ کوئی بھی اس کو ایزیلی سرچ کر سکتا ہے تو اس میں جو ہے پھر وہ آپ اسے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. واٹس ایپ میں بھی جو ہے مجھ سے مطلب کانٹیکٹ کر سکتا ہے کسٹمر اینی ٹائم ان شاء اللہ ان کو انٹرٹین کر لیا کریں گے. تو فہد بھائی نے آپ کو ان ایسیسریز کے بارے میں سب کچھ بتا دیا ریٹس وغیرہ اور آپ ان سے کیسے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. نمبر میں یہاں پر دے دوں گا باقی آئی ڈی وغیرہ آپ کو ایزی لگا تو آپ وہاں پر بھی جا سکتے ہیں. تو اگر یہ آپ کو ویڈیو اچھا لگا تو میرے چینل کو لائک کریں سبسکرائب کریں اور شیئر کریں اپنے دوستوں کے ساتھ. تو مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.